بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورز، ہاؤ آر یو؟ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری شرٹس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور اس میں ایمبرائڈری کی شرٹس آپ کو دیکھنے کے ملیں گی. بہت ہی زبردست آئیڈیاز ہیں جو آج میں آپ کے لیے لائی ہوں. اور ویورز، ایمبرائڈری والی شرٹس ویسے بہت زیادہ خوبصورت ہوتی ہیں اور گرلس انہیں بہت زیادہ شوق سے ویئر بھی کرتی ہیں جینس پہ، تو آپ ان پہ دیکھ سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت ویسے ایمبرائڈری کی گئی ہے، تو ایسی ایمبرائڈری آپ خود بھی کر سکتی ہیں اپنی شرٹس پہ، بہت زیادہ پیاری لگتی ہے. ویورز، ایسی ایمبرائڈری اگر آپ کو خود کو آتی ہے تو بہت ہی اچھی بات ہے، اگر نہیں آتی تو آپ کسی سے ایسی ایمبرائڈری کروا بھی سکتی ہیں. بہت زیادہ یونیک اور اسٹائلش ہوتی ہیں ایمبرائڈری کے ڈیزائنس. تو امید کریں ویورز کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہوں گے، اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی میرے چینل پہ کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں دی گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں، جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے انوویٹیو ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں ویورز کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو ہمیں ضرور بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویورز، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.